अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब भी ये सवाल किया जाता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह के पास आखिर अब कौन से कार्ड्स बचे हैं, क्या मंसूर अली शाह की कहानी ख़त्म नहीं हुई? 26वीं आईनी तरमीम के बाद तो निज़ाम ने मंसूर अली शाह को शिकस्त दे दी है। मैं कई दफ़ा ये कह चुका हूँ कि अब भी शाह साहब के पास बहुत कुछ है, अब भी कई अहम केसेस उनके सामने लगने हैं। यानी सुप्रीम कोर्ट का वो रेगुलर बेंच जो सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में काम करता है, उस रेगुलर बेंच के सामने अब भी कई अहम मुकदमात की समाअत होनी है। तो मंसूर अली शाह के पास अब भी कई अहम कार्ड्स हैं। मंसूर अली शाह के एक फैसले ने तबाही मचा दी है। इसको कहते हैं तगड़ा जज। एक फैसले से शराय दस्तूर की अहम इमारत में पिछले 96 घंटों में बाकायदा हंगामी सूरत हाल है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। देखें, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में निज़ाम के पसंदीदा जजेस हैं और वो बड़े बड़े फैसले सुना रहे हैं। दूसरी तरफ एक वो आज़ाद जज जिसका रास्ता रोकने के लिए पूरा निज़ाम इकट्ठा हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने आइनी बेंच बनाया, 26वीं आइनी तरमीम की गई, सिर्फ एक जज का रास्ता रोकने के लिए। पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के साथ वो खिलवाड़ किया गया जो पहले कभी नहीं हुआ। उसके बावजूद उस एक जज के एक फैसले ने पिछले 96 घंटों में बाकायदा तबाही मचा दी है। पिछले 96 घंटों में शराय दस्तूर की कौन सी अहम इमारत में हंगामा खेज सूरत हाल है, मुकम्मल तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन कराम, पीर वाले दिन मंसूर अली शाह, अकील अब्बासी और आयशा मलिक, सुप्रीम कोर्ट का ये 3 रुकनी बेंच था जिसके सामने आदिल बाज़ई को डी सीट करने का केस लगा। बलूचिस्तान में पीटीआई के ये रहनुमा थे। इलेक्शन कमीशन ने आदिल बाज़ई को एक झूठे 2 नंबर बयान हल्फी पर डी सीट किया। यह मामला सुप्रीम कोर्ट में आया तो मंसूर अली शाह ने इलेक्शन कमीशन का यह फैसला मुअत्तल कर दिया। ना सिर्फ मुअत्तल किया बल्कि एक उसूल सेट किया, एक उसूल वज़ा किया कि पीटीआई के वो तमाम रहनुमा जिनको इलेक्शन कमीशन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जाहिर करता है, यानी मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले के बाद भी इलेक्शन कमीशन ने अब तक पीटीआई के 41 एमएनएस को आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से डिक्लेयर किया हुआ है और इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई वाले फैसले पर अमल दरामद नहीं कर रहा। अच्छा, आदिल बाज़ई के केस में आदिल बाज़ई के वकील ने मंसूर अली शाह को मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले का हवाला भी दिया, जिस पर उन्होंने कहा कि क्या उस फैसले पर अमल दरामद किया गया, क्या मखसूस नशिस्तें पीटीआई को मिल गईं। आयशा मलिक बोली कि क्या मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले को बतौर नज़ीर पेश किया जा सकता है। मंसूर अली शाह ने आदिल बाज़ई केस में भी ये तासुर दिया था कि मखसूस नशिस्तों के केस पर उसी तरह से अमल दरामद होगा जो फैसला सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने दिया था। ये 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच था जिसमें से 8 जजेस ने कहा था कि पीटीआई को ये मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए, जिस पर अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। अब पीर वाले दिन मंसूर अली शाह ने आदिल बाज़ई को डी सीट करने का हुक्म मुअत्तल किया और मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले पर अमल दरामद के हवाले से सख्त रिमार्क्स दिए। अब मंसूर अली शाह के रिमार्क्स का नतीजा क्या निकला? नतीजा यह निकला कि पिछले 96 घंटों में इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में बाकायदा हंगामी सूरत हाल है। फ़हीम मलिक बड़े ज़बरदस्त जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने दावा किया कि इलेक्शन कमीशन मंसूर अली शाह के इस फैसले और रिमार्क्स के बाद वो तमाम सीटें जो पीटीआई का हक हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक, वो तमाम सीटें नून लीग और पीपल्स पार्टी को तकसीम करने जा रहा है। यानी मंसूर अली शाह ने इलेक्शन कमीशन से एक सीट छीनी और आदिल बाज़ई के केस का मुकम्मल बैकग्राउंड में पिछले वीलॉग में बता चुका हूं कि कैसे उनका एक 2 नंबर बयान हल्फी इलेक्शन कमीशन में जमा हुआ तो नवाज शरीफ ने अयाज सादिक को लिखा, अयाज सादिक ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को वो रेफरेंस भेजा और आदिल बाज़ई को डी सीट कर दिया। और अब मंसूर अली शाह ने यह फैसला मुअत्तल किया तो इलेक्शन कमीशन ने मंसूर अली शाह को जवाब देने के लिए 41 एमएनएस की सीटें नून लीग और पीपल्स पार्टी में तकसीम करने का प्लान बनाया। अब शहर इक़्तिदार में पिछले चंद घंटों से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इलेक्शन कमीशन खौफजदा है मंसूर अली शाह के इस फैसले से जो उन्होंने आदिल बाज़ई केस में दिया है। ऐन मुमकिन है कि आइंदा आने वाले चंद घंटों या दिनों में इलेक्शन कमीशन ये तमाम सीटें नून लीग और पीपल्स पार्टी यानी हुक्मरान इत्तेहाद में तकसीम कर दे। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि मान लिया जाए कि अगर नून लीग और इलेक्शन कमीशन नून लीग और पीपल्स पार्टी में ये तमाम सीटें तकसीम कर देता है तो क्या सुप्रीम कोर्ट इस पर कोई एक्शन नहीं ले सकता? क्या सुप्रीम कोर्ट में मंसूर अली शाह की सरबराही में बनने वाला रेगुलर बेंच इस केस की समाअत करेगा या ये मामला आईनी बेंच के सामने जाएगा? तो यहां पर इलेक्शन कमीशन को सबसे बड़ी शिकस्त होगी। जैसे मैंने बताया कि पिछले 96 घंटों में इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में हंगामा खेज सूरत हाल है।
وجہ یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں والے کیس کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کر کے یہ تمام سیٹیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں تقسیم کر دی جاتی ہیں تو اس کے بعد بھی سپریم کورٹ جو الیکشن کمیشن کو توہین عدالت کا نوٹس کرے گا اور اس پر کارروائی کرے گا۔ سب سے امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ یہ کیس پھر سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے سامنے نہیں جائے گا، یہ معاملہ منصور علی شاہ کی عدالت میں جائے گا، یہ معاملہ سپریم کورٹ کے ان 8 ججز کے سامنے آئے گا جن 8 ججز نے بنیادی طور پر 12 جولائی کو یہ تمام سیٹیں پی ٹی آئی کو دینے کا فیصلہ سنایا تھا۔ اصل پریشانی یہ ہے، اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 26ویں یعنی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ میں منصور علی شاہ کا رستہ تو روک لیا گیا اور آئینی بینچ بھی بنا دیا گیا، لیکن اس میں یہ نہیں لکھا گیا کہ اگر سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ ایک فیصلہ دے اس کی نظر ثانی یا توہین عدالت کارروائی آئینی بینچ کرے گا۔ آئین پاکستان یہ کہتا ہے سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ اگر کسی کیس کا فیصلہ دے گا اس کی نظر ثانی یا اس پر توہین عدالت کی کارروائی بھی وہی بینچ دوبارہ سنے گا۔ تو منصور علی شاہ کیونکہ مخصوص نشستوں والے کیس کے آتھر جج ہیں، اس لیے یہ معاملہ دوبارہ منصور علی شاہ کی عدالت میں آئے گا۔ تو وہ تمام لوگ جو گھبرا جاتے ہیں کہ منصور علی شاہ کے پاس اب کون سے کارڈز ہیں، منصور علی شاہ کی کہانی ختم، نظام نے منصور علی شاہ کو شکست دے دی وغیرہ وغیرہ، تو میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ انتظار کریں، ابھی بھی منصور علی شاہ کے پاس بہت سے اہم کیسز کی سماعت ہونی ہے، ابھی بھی کئی اہم کیسز منصور علی شاہ کی عدالت میں آنے ہیں، یعنی 9 مئی کے کئی اہم کیسز منصور علی شاہ کے پاس آ سکتے ہیں، پھر الیکشن کمیشن کے حوالے سے کئی کیسز ان کے پاس آنے ہیں۔ دیکھیں، ایک کیس منصور علی شاہ کے پاس عادل بازئی کو ڈی سیٹ کرنے والا آیا، اس ایک کیس کے فیصلے کے بعد شہر اقتدار میں تباہی مچی کہ کیسے اس فیصلے کو رکوایا جائے، کیونکہ عادل بازئی کی سیٹ کس نے چھینی آپ کو پتا ہے۔ عادل بازئی پر پریشر تھا کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم میں نون لیگ کے حق میں ووٹ کریں۔ عادل بازئی نے انکار کیا، سب سے پہلے انہیں پریشرائز کیا گیا، اٹھایا گیا، نامعلوم جگہ پر وہ 2-4 دن رہے، پھر چھوڑا گیا، تو ان کے بزنس کو متاثر کیا گیا، اہل خانہ کو پریشرائز کیا گیا۔ جب کوئی بات نہیں بنی تو الیکشن کمیشن کے اندر ایک بیان حلفی آیا کہ عادل بازئی نون لیگ میں شمولیت اختیار کرتے ہیں، حالانکہ عادل بازئی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑے سنی اتحاد کونسل کے، اور جب وہ الیکشن جیت کر قومی اسمبلی میں آئے تو انہوں نے عمران خان کی تصویر اپنے گلے میں لٹکائی ہوئی تھی، لیکن ان تمام تر باتوں کو نظر انداز کر کے الیکشن کمیشن نے نواز شریف کے حکم کی غلامی کرتے ہوئے عادل بازئی کو ڈی سیٹ کر دیا کہ انہوں نے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے۔ منصور علی شاہ نے اس معاملے کو اڑا کر پھینک دیا، انہوں نے الیکشن کمیشن کا ڈی سیٹ کرنے والا فیصلہ معطل کیا اور فوراً عادل بازئی کی رکنیت بحال کی اور بلوچستان کے اس حلقے میں ضمنی انتخاب بھی رکوا دیا۔ اب منصور علی شاہ کے اس فیصلے کا جواب دینے کے لیے الیکشن کمیشن نے یہ تیاری کی کہ اگر منصور علی شاہ نے ایک سیٹ چھینی تو ہم ان کی جانب سے وہ دیا گیا فیصلہ جس میں 41 ایم این ایز کی سیٹیں پی ٹی آئی کا حق ہیں، وہ تمام سیٹیں ہم تقسیم کر دیں گے پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں۔ اب یہ کسی صورت آسان نہیں ہے، الیکشن کمیشن کا اب تک کون سا فیصلہ سسٹین ہوا ہے ماں سوائے بلے کے انتخابی نشان کے، کیونکہ قاضی کی سربراہی میں وہ بینچ تھا، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ الیکشن کمیشن اپنی مرضی سے تمام سیٹیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی یا حکمران اتحاد میں تقسیم کر دے۔ اب باخبر صحافی جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس تمام تر عمل کا مقصد صرف یہ ہے کہ حکومت 26ویں ترمیم کے بعد 27ویں ترمیم کرنا چاہتی ہے، اور یحییٰ آفریدی جن کی عمر 65 سال کی گئی ہے وہ 68 سال کے یحییٰ آفریدی کو 2030 تک چیف جسٹس بنانا چاہتی ہے تاکہ منصور علی شاہ اور منیب اختر چیف جسٹس آف پاکستان نہ بن سکیں اور ریٹائر ہو جائیں۔ یہ 27ویں آئینی ترمیم کا مقصد ہے، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم میں جو بلنڈر حکومت سے ہوئے، جو غلطیاں انہوں نے کی ہے اس کو سدھارنے کے لیے اب 27ویں آئینی ترمیم ہوا چاہتی ہے، اور 2/3 اکثریت کے بعد یہ ہو نہیں سکتی۔ جس طرح 26ویں آئینی ترمیم میں بلنڈر حکومت نے مارا مولانا کو ساتھ ملا کر، 27ویں آئینی ترمیم میں تو وہ کچھ ہو نہیں سکتا۔ اس وجہ سے وہ قانون سازی جس کے ذریعے سپریم کورٹ کے فیصلے کو غیر مؤثر کیا تھا پارلیمنٹ نے، جس پر منصور علی شاہ نے 2 وضاحتی فیصلے بھی جاری کیے، اس قانون سازی کے ذریعے الیکشن کمیشن یہ تمام تر مخصوص نشستیں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور دیگر حکمران اتحاد میں تقسیم کرنا چاہتا ہے، لیکن منصور علی شاہ کے سامنے جب بھی یہ معاملہ آئے گا، کیونکہ وہ ریگولر بینچ کی سربراہی کر رہے ہیں، توہین عدالت کا معاملہ آئے گا تو آپ کو ایسے ہی فیصلے، ایسے ہی ریمارک سننے کو ملیں گے جو انہوں نے عادل بازئی کیس میں دیے ہیں۔ بہرحال
آج ایک اور بڑا انٹرسٹنگ دن ہے کیونکہ آج عادل بازئی کیس کی دوبارہ سماعت ہے، مختصر فیصلہ جاری ہو چکا ہے، عین ممکن ہے آج تفصیلی فیصلہ بھی جاری ہو۔ تفصیلی فیصلے کے اندر جسٹس منصور علی شاہ الیکشن کمیشن کو کیا تگڑا حکم دیں گے یہ بھی دیکھنا باقی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔